إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون یقینا آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے اور رات اور دن کے آنے جانے میں اور اس کشتی میں جو چلتی ہے سمندر میں ان چیزوں کو لے کر جو انسانوں کو نفع دیتی ہے اور اس پانی میں جس کو اللہ نے آسمان سے اتارا پھر اس کے ذریعے زمین کو اس کے خشک ہو جانے کے بعد زندہ کیا اور ہر قسم کے جانور اس میں پھیلا دیے اور ہواؤں کے الٹ پھیر میں اور اس بادل میں جو معلق ہے آسمان اور زمین کے درمیان البتہ نشانیاں ہیں ایسی قوم کے لیے جو عقل رکھتی ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب اور کچھ لوگ وہ ہیں جو اللہ کو چھوڑ کر کئی معبود بناتے ہیں ان سے وہ محبت کرتے ہیں اللہ کی محبت کی طرح اور جو ایمان والے ہیں وہ اللہ سے زیادہ محبت رکھنے والے ہیں اور کاش کہ یہ ظالم سوچتے جب وہ عذاب دیکھیں گے کہ قوت ساری کی ساری اللہ ہی کے لیے ہے اور یہ کہ اللہ سخت عذاب دینے والے ہیں إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب جب برات کریں گے وہ لوگ جن کا اتباع کیا گیا ان سے جنہوں نے اتباع کیا اور وہ عذاب دیکھیں گے اور ان سے اسباب منقطع ہو جائیں گے وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار اور وہ لوگ کہیں گے جو متبع تھے کہ اگر ہمارے لیے زمین میں دوبارہ لوٹ کر جانا ہو تو ہم ان سے برات کریں گے جیسا کہ انہوں نے ہم سے برات کیا اس طرح اللہ ان کے اعمال ان پر حسرت بنا کر دکھائیں گے اور وہ دوزخ سے نکلنے والے نہیں ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ